अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रमज़ान ट्रांसमिशन। रमज़ान ट्रांसमिशन का आज तीसरा दिन है, यानी आज तीसरा रोज़ा भी है। हम बात कर रहे थे रमज़ान ट्रांसमिशन में, जैसा कि आपको पता है कि हमने अरबी लैंग्वेज यानी अरबी ज़ुबान सीखने का एक बेड़ा उठाया है, जो कि 30 दिनों में शार्ट तौर पे हमने करनी है। उसका आज तीसरा दिन है और तीसरे दिन में इंशाल्लाह हम जो है वो इसम की हालतों के बारे में बात करते हुए इसम की तीसरी हालत के बारे में हम आज बात करेंगे। अच्छा, सबसे पहले जो मैं आप लोगों से बात कर दूं वो ये समझा दूं कि देखें, ये 30 दिन का शार्ट कोर्स है ना, ख़ास तौर पे ये कोर्स उनके लिए है जिन्होंने पहले किसी न किसी ज़ुबान की ग्रामर पढ़ी हुई है। उर्दू की पढ़ी हुई है फिर भी ठीक है, इंग्लिश की पढ़ी हुई है फिर भी ठीक है, पंजाबी की पढ़ी हुई है फिर भी ठीक है, यानी जिन्होंने कोई ना कोई ग्रामर पढ़ी हुई है पहले से, यानी उर्दू या इंग्लिश या पंजाबी, उनके लिए ये अरबी वाला 30 दिन वाला कोर्स बहुत आसान और बहुत इजी होने वाला है। वो अगर क्योंकि उसमें यह है कि शार्ट कोर्स है, लेंथी नहीं है। जिसने पहले से कोई भी ग्रामर नहीं पढ़ी हुई उसके लिए थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर हो सकता है। वो इसलिए कि क्योंकि जैसे इसमें फ़ाइल की बात आई, मफ़ूल की बात आई, कुछ ऐसी टर्में हैं जो पहले से आपने किसी ना किसी ग्रामर में पढ़ी हुई हैं, मैं उनको दोहरा नहीं सकता, टाइम थोड़ा है। तो इसकी मैं माज़रत कर रहा हूँ पहले से कि जो कहते हैं ना कि मैंने बोला था कि 30 दिन में हो जाएगा और वो बोलेंगे नहीं होगा, ऐसा नहीं है, होगा, ज़रूर होगा, लेकिन सिर्फ एक छोटी सी शर्त है। क्योंकि ज़ुबान सीखने के दो ही तरीके हैं। सबसे पहले दिन भी आपको बताया था, एक ये है कि उस माहौल या एनवायरनमेंट में चले जाएं, दूसरा तरीका ये है कि उसकी ग्रामर से सीख लें। और ग्रामर हमेशा ऐसा होता है, किसी एक ज़ुबान की ग्रामर जो है वो किसी दूसरी ज़ुबान में कन्वर्ट की जाती है। तो चलें हम अपने सबक की तरफ चलते हैं जी। ये हमने कल इधर छोड़ा था मशक नंबर 2 के ऊपर। ये मशक नंबर 2 के ऊपर हमने कल छोड़ा था। हम इसी से आगाज़ करते हुए आप लोगों के सामने रख रहे हैं। अगर आप थोड़ा सा ये दोबारा से थोड़ा सा एक हम छोटी सी गर्दान कर लेते हैं दोबारा से, ताकि रिवीजन भी हो जाए। गर्दान में क्या था, हमने बताना था कि इन अल्फाज के रफ़ा नसब जड़ क्या है, इन अल्फाज के रफ़ा नसब जड़ क्या है। मशक नंबर 2 की थोड़ी सी रिवीजन करते हुए हम अपने आज के सबक की तरफ जाएंगे। सबसे पहले है जी सवाबुन, तो इसका जो है वो क्या बनेगा, सवाबन सवाबिन, ठीक है। सवाबन जब 2 ज़बरें ऊपर लगेंगी साथ में अलिफ का इजाफा होगा। फिर नीचे है नफ्सुन, नफ्सुन का नफ्सन नफ्सिन, 2 ज़बरें जब लगेंगी नसब में तो अलिफ का इजाफा होगा। इमरानु, इसके आगे गेन लिखा हुआ है। गेन से मुराद कल आपको बताया था कि गैर मुनसरिफ है, गैर मुनसरिफ है। तो गैर मुनसरिफ की जो हालतें हैं ना, नसब और जड़ की, वो एक ही तरह की रहती हैं। तो इमरानु का इमराना इमरानी होगा। ऊपर आपने देखा था सवाबुन नफ्सुन, इधर इमरान हो, यानी गैर मुनसिफ में तनवीन भी नहीं आती। फिर है जी सियातुन, गोल ताए मरबूता आ गई, तो सियातुन का सियातन सियातिन, ताए मरबूता में होता यह है कि जब सियातन करते हैं तो सिर्फ ऊपर 2 ज़बरें लगाते हैं, अलिफ का इजाफा नहीं होता। मुस्लिमुन मुस्लिमन मुस्लिमिन, अल्लाती अल्लाती अल्लाती, इसके आगे मीम लिखा हुआ है ब्रैकेट में, और ब्रैकेट में मीम का मतलब यह है कि ये मबनी है, ये तीनों हालतें इसकी सेम ही रहेंगी। फिर है माउन माअन माइन, इसमें भी आप गौर करें कि हमज़ा से पहले अलिफ आ गया है। जब हमज़ा से पहले अलिफ आ जाता है तो जब उसकी नसब बनाते हैं 2 ज़बर वाली, उसके एंड पे भी अलिफ नहीं आता। तो ये फिर माउन माअन माइन इसी तरह बनेगा, सिर्फ इसकी एराब जो है ऊपर से वो 2 पेशे जो है वो 2 ज़बरें और 2 ज़ेरें बन जाएंगी। बाबुन बाबन बाबिन, इसमें एंड पे अलिफ का इजाफा होगा। आयतुन आयतन आयतिन, अब इसमें भी गोल ता है ना, ताए मरबूता है, इसमें भी 2 ज़बरें जब लगेंगी अलिफ का इजाफा नहीं होगा।
اس کے بعد ہے جی شہوتن، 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 یہ بھی آیتن کی طرح ہے. اس کے بعد ہے مساجد. اب آگے گین آپ کو بریکٹ کے اندر نظر آ رہا ہے تو اس کا مساجدہ، مساجدہ ہوگا کیونکہ غیر منصرف میں نصب اور جر ایک جیسی آتی ہے اور وہ صرف زبر کے ساتھ آئے گی. رجزن، رجزن، رجزن نارمل جیسا ہوتا ہے. مبنی پھر آ گیا ہاولائی، ہاولائی، ہاولائی. جدارن، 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 یعنی اس کا کیا کیا آ گیا ساتھ میں؟ نارمل ہوگا نا، دو زبریں لگیں گی، ایک الف بھی آ جائے گا. پھر آگے گین یوسف، یوسفہ، یوسفہ. پھر شمسو، یہ آپ نے بتانا ہے، بہت آسان ہے. ہاں وہی دو زبریں، ایک الف نصب میں اور جڑ میں صرف نیچے دو زیریں آئیں گی. شمسن، شمسن، شمسن. مدینتن تائے مربوطہ والا، یہ اب آپ نے بتانا ہے. صبغتن، یہ بھی تائے مربوطہ والا. ثمرن، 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 یہ نارمل والا ہے. حزین، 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 یہ بھی نارمل والا آ گیا. چلیں آج کا ہمارا سبق جینڈر، آبویسلی ہم نے دو پڑھ لی تھی. ایک ہم نے کیس پڑھ لیا حالت، ہم نے دوسرا جو ہے وہ پڑھ لیا، بلکہ کیس ہی پڑھا. ابھی ہم دوسرے جینڈر کی طرف جا رہے ہیں. اس کے بعد پھر عدد کی طرف جائیں گے. وہی کیس جو تھے اس کی دو چیزیں تھیں نا، منصرف اور غیر منصرف، اور ساتھ میں ایک ایڈیشن ٹرم مبنی کی بھی آئی تھی، وہ بھی ہم نے دیکھی. اس میں تین چیزیں ہم نے دیکھی تھی، منصرف، غیر منصرف اور مبنی. آج والے میں ہم جینڈر کی بات کرتے ہیں. جینڈر میں کسی اسم کو عبارت میں درست طریقے سے استعمال کرنے کے لیے کسی اسم کو جن چار پہلوؤں سے دیکھا جانا ضروری ہے، ان میں سے پہلی چیز اسم کی حالت، جو اعرابی حالت ہم نے بات کی، جس پر پچھلے سبق میں بات ہو چکی. اسم کی بحث میں دوسرا اہم پوائنٹ جنس یعنی جینڈر کا ہے. جینڈر کے لحاظ سے عربی زبان میں عموماً ہر زبان میں اسم کی دو ہی قسمیں ہوتی ہیں، میل اور فیمیل، یا مذکر مؤنث، تذکیر و تانیث. یا وہ مذکر ہوگا یعنی عبارت میں اس کا ذکر ایسے ہوگا جیسے میل ہے، پھر مؤنث ہوگا، اور اچھا اسی کو تذکیر و تانیث بھی کہتے ہیں، آپ لوگوں کے ذہن میں ہونا چاہیے. ہر زبان میں الفاظ کا مذکر و مؤنث کے استعمال کے قواعد ایک جیسے نہیں ہوتے. بالکل کسی زبان میں ایک لفظ مذکر بولا جاتا ہے تو دوسری زبان میں وہ لفظ مؤنث ہوتا ہے. مثلا انگریزی میں بحری جہاز شپ اور چاند مون استعمال ہوتے ہیں جو وہ مؤنث ہوتے ہیں، مگر اردو میں مذکر استعمال ہوتے ہیں. تو ان زبان کے اسماء کے تذکیر و تانیث یعنی ان کو مذکر یا مؤنث کی طرح استعمال کرنے کا علم بھی ضروری ہے. اسم کے لیے یہ جنس بہت ضروری ہے. دوسرا پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ عربی اسماء پر غور کرنے کے حوالے سے علماء نحو نے یہ دیکھا ہے کہ یہاں مذکر اسم کے لیے تو کوئی خاص علامت نہیں، مگر مؤنث اسماء معلوم کرنے کی کچھ علامات ضرور ہیں جنہیں علامات تانیث کہا جاتا ہے. چلیں علامات تانیث پڑھنے سے پہلے میں ایک بات ادھر کلیئر کر دوں. پر علماء نحو کی بات آئی، یہ صرف دہرائی کے لیے آپ کے لیے بتاتا ہوں. بنیادی طور پہ عربی کی جو گرامر ہے اس کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے. ایک علم الصرف ہے اور ایک علم النحو ہے. اور علم الصرف کا جو زیادہ تر محور ہے نا وہ فعل سے متعلق ہے، اور علم النحو کا جو محور ہے وہ اسم، فعل، حرف کا آپس میں ربط اور تعلق کا ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں جی اگلا پوائنٹ ہے. پہلا طریقہ یہ ہے کہ لفظ کے معنی پر غور کریں، یعنی تذکیر و تانیث پہچاننا کیسے ہے، کیسے پتہ چلے گا کہ مذکر اور مؤنث ہے کیا. پہلا طریقہ یہ ہے کہ لفظ کے معنی پر غور کریں. یہ بھی خوب اچھے سے میں نے آپ کو سمجھایا تھا کہ معنی اور معنی میں کیا فرق ہے. معنی پر غور کریں. اگر وہ کسی حقیقی مؤنث کے لیے ہے یعنی اس کے مقابلہ پر مذکر بھی ہو، جیسے امرأۃ یعنی عورت ہے، اس کے مقابلے کے اوپر رجل مذکر موجود ہے، ام ماں کے مقابلے میں اب باپ مذکر موجود ہے، تو کوئی شک نہیں ہر زبان میں ہی وہ پھر مؤنث ہوگی، اس کی پہچان یہی ہوگی. اور ایسی مؤنث کو حقیقی مؤنث کہتے ہیں، ایسی مؤنث کو حقیقی مؤنث کہتے ہیں. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ لفظ کو دیکھیں کہ اس میں تانیث کی کوئی علامت تو نہیں پائی جاتی. علامتیں ہم ذکر کرتے ہیں جی. یہ علامات بنیادی طور پہ تین ہیں. یہ علامات کتنی ہیں؟ تین ہیں. ایک یہ ہے کہ اسم کے آخری حصہ میں گول تائے مربوطہ جس میں آتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ مؤنث.
मुअन्नस की अलामत है। फिर जिसके एंड के ऊपर अलिफ और हमज़ा इकट्ठा आ जाता है वो भी मुअन्नस होता है। फिर तीसरी ये है कि जिसके एंड के ऊपर या खड़ा ज़बर वाला, या खड़ा ज़बर वाला, यानी इनमें से कोई भी एक अलामत होगी तो वो मुअन्नस होगी। उसके बाद है जी अगला पॉइंट, लेकिन सारे अमल यही होने हैं? नहीं, एक मुअन्नस समाई भी होता है। ये बात समझ लीजिए कि जिन अल्फाज के आखिर में गोलता आती है अरबी में इन्हें मुअन्नस माना जाता है। मसलन जन्नतुन बाग या सलातुन नमाज वगैरह अरबी में मुअन्नस हैं। नीज़ अक्सर अल्फाज को मुअन्नस बनाने का तरीका भी यही है कि मुज़क्कर लफ्ज़ के आखिरी हरफ पर ज़बर लगाकर इसके आगे गोल ता का इजाफा कर देते हैं। जैसे काफिरुन से काफिरातुन, काफिरातुन, हसनुन से हसनतुन। इसी कायदे से गिनती के चंद अल्फाज, सिर्फ गिनती के कुछ लफ्ज़ हैं ऐसे जो कि इस कुलिये से मुस्तस्ना है। हर एक ला या कुलिया कोई भी होता है, कायदा कोई भी होता है, कुछ उसमें इस्तिस्ना या मुस्तस्ना चीज़ें होती हैं। मिसाल के तौर के ऊपर एक मैं बात करता हूँ, रेड सिग्नल है इशारे के ऊपर, फिर येलो है, फिर ग्रीन है, वो हर एक के लिए सिग्नल होता है? बिल्कुल भी नहीं। अब वो सिग्नल जो है एम्बुलेंस उससे मुस्तस्ना होती है। फिर यहाँ तक कि हमारे हल्का इक़्तिदार वाले जो लोग हैं वो भी उससे मुस्तस्ना होते हैं, क्योंकि उन्होंने एक प्रोटोकॉल उनका चल रहा होता है। हम जितना मर्ज़ी कुड़ें या जो भी करें, कुछ इस्तिस्ना हर कानून में दिए जाते हैं और मौजूद होते हैं। अब ये भी इस्तिस्ना इधर मौजूद है, और वो क्या है? इस कायदे से गिनती के चंद अल्फाज मुस्तस्ना है। मसलन हलीफतुन मुसलमानों का हुक्मरान, अल्लामतुन बहुत बड़ा आलिम, हालसतन इनके अच्छा इनके आखिर में गोल ता तो है, लेकिन ये मुज़क्कर देखें नज़र आने में क्या है? मुअन्नस हैं। अब खलीफतुन, खलीफा जो है वो मर्द ही होता है, इस्लाम में औरत वाला। हाँ, अरबी में अगर हम अरबी लैंग्वेज सीख रहे हैं इस्लाम में, क्योंकि अरबी लैंग्वेज इस्लाम की एक बुनियादी ज़ुबान है, इसलिए साथ में इस्लाम की बात आप लोगों की कर दी। अल्लामतुन बहुत बड़ा आलिम, यानी इसका फिर जो है वो गोलता यकीन मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल। दूसरी जो अलामात तानीस है अलिफ और हमज़ा वाली, जैसे हाँ वो पीछे बताना भूल गए, इसको याद रखें। अलिफ और हमज़ा जो होता है इसको अलिफ ममदूदा क्या कहते हैं? अलिफ ममदूदा। जिन इसम के आखिर में ये अलामत आती है इन्हें भी मुअन्नस माना जाता है। मसलन हमराउ सुरख रंग, फिर है हज़राउ सब्ज़ रंग। ख्याल रहे कि अलिफ ममदूदा पर ख़त्म होने वाले अस्मा गैर मुनसरिफ होते हैं। यही वजह है कि इसके हमज़ा पर तनवीन के बजाय एक पेश आता है। अब ये एक और कुलिया आपके सामने आ गया। गैर मुनसरिफ के बोला था ना आपको, मैं कुलिया बता दूंगा, कुछ इधर आ जाएंगे, कुछ मैं बता दूंगा। दूसरा कुलिया भी पक्का ठक्का याद रख लें कि गैर मुनसरिफ जो होता है, एक बात तो उस पर तनवीन नहीं आती। जो दूसरा कुलिया अभी हमने इसमें देखा है उसमें क्या है? अलिफ ममदूदा पर ख़त्म होने वाले गैर मुनसरिफ होते हैं। यही वजह है कि इनके हमज़ा पर तनवीन के बजाय एक पेश आता है। तीसरी अलामात तानीस, अलामात तानीस या खड़ा ज़बर वाली, जिसे अलिफ मकसूरा। अच्छा, खड़ा ज़बर वाली जो या है इसको अलिफ मकसूरा कहते हैं। अलिफ और हमज़ा वाली इसको अलिफ ममदूदा कहते हैं। अलिफ के बाद हमज़ा आए, लफ्ज़ ख़त्म हो गया, अलिफ ममदूदा, या के ऊपर खड़ा ज़बर अलिफ मकसूरा। ठीक है। जिस इसम के आखिर में ये अलामत आती है इन्हें भी मुअन्नस माना जाता है। मसलन उज़्मा अज़ीम बड़ा, कुबरा बड़ी वगैरह। इस कायदे से भी चंद मुस्तस्ना हैं, जैसे मूसा, ईसा। अब ये तो मुज़क्कर है ना, वो उज़्मा कुबरा मुअन्नस की निशानियां तो बताई, लेकिन इन कायदे में भी क्या है? इस्तिस्ना है। मूसा, ईसा। ख्याल है कि अलिफ मकसूरा पर ख़त्म होने वाले इस्माए रफ़ा नसब जर तीनों हालतों में कोई तब्दीली नहीं होती। एक फार्मूला मबनी के लिए भी इधर आपको याद करा देते हैं, और याद रख लें कि जो लफ्ज़ अलिफ मकसूरा पे ख़त्म होगा, अलिफ मकसूरा क्या होता है? या खड़ी ज़बर वाली। जो लफ्ज़ अलिफ मकसूरा पे ख़त्म होगा वो मबनी होगा, उसकी तीनों हालतें रफ़ा नसब जर एक जैसी होंगी। तीनों हालतें रफ़ा नसब जर एक जैसी होंगी। तीनों हालतें रफ़ा नसब
جر ایک ہی جیسی ہوں گی الف مکسورہ پر ختم ہونے والے الفاظ کی، اور وہ مبنی ہوگا۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں جی، اس لیے مختلف اعرابی حالتوں میں اس کا استعمال بھی مبنی اسما کی طرح ہوگا۔ بہت سے اسم ایسے ہوتے ہیں جو در حقیقت نہ تو مذکر ہیں اور نہ مؤنث ہیں، اور نہ ہی ان پر مؤنث کی کوئی علامت نظر آ رہی ہوتی ہے۔ ایسے اسما کی جنس کا تعلق اس بنیاد پر ہوتا ہے کہ اہل زبان انہیں کس طرح کہتے ہیں، اس کو مؤنث سمائی بولتے ہیں۔ جس اسما کو اہل زبان مؤنث بولتے ہیں انہیں مؤنث سمائی، مؤنث سمائی یعنی مؤنث وہ جس طرح سے اہل زبان نے ہمیں بتا دیا، سمائی سننے سے کہتے ہیں نا، مؤنث سمائی جس طرح اس کو مؤنث سنا گیا ہے، اس لیے اہل زبان اس کو اسی طرح بولتے ہیں۔ مثال کے طور پر سورج کو لے لیں، اب حقیقتاً سورج نہ تو مذکر ہے اور نہ مؤنث ہے، کیونکہ اس کی اپوزٹ تو کوئی بھی نہیں نا۔ ہم نے اردو کے اہل زبان کو اسے مذکر بولتے ہوئے سنا ہے، اسی لیے اردو میں سورج مذکر ہے، جبکہ عربی کے اہل زبان شمسن سورج کو مؤنث بولتے ہیں، اس لیے عربی میں سورج مؤنث سمائی ہے۔ اس کی ایک دلچسپ مثال ہے کہ لکھنؤ والے دہی کو کھٹا کہتے ہیں، جبکہ دلی والے اسے کھٹی کہتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں بھی پاکستان میں دیکھیں یہ لڑائی چلتی رہتی ہے، کے پی کے والے دہی کھٹا ہوتا ہے یا کھٹی ہوتی ہے، اس لیے دلی والوں کے لیے دہی مؤنث سمائی ہے۔ اب ذیل میں چند الفاظ ہیں جو عربی میں مؤنث بولے جاتے ہیں، آپ اس معنی کو یاد کر لیں اور یہ بھی ذہن نشین کر لیں کہ یہ مؤنث سمائی ہیں۔ یہ کچھ الفاظ ہیں، ایک بہت لمبی لسٹ بھی ہے ان کی مؤنث سمائی کی، وہ اگر کسی وقت موقع ملا تو میں آپ کو شیئر کروں گا۔ ہاں آج انشاءاللہ اینڈ کے اوپر طریقہ ضرور بتاؤں گا کہ یہ جو آپ مشقیں حل کرتے ہیں یہ مجھے کیسے بھیج سکتے ہیں، بلکہ ابھی میں بتا دیتا ہوں، نیچے اگر آپ ڈسکرپشن میں جائیں گے اس میں میرا ای میل ایڈریس بھی ہوگا، انسٹاگرام بھی ہوگا، ان میں آپ سینڈ کر کے اپنی اس تصویر کو، وہ جو آپ بنائیں گے اس کو تصویر بنا کے اس میں سینڈ کر دیجئے گا، اور نیچے کمنٹ میں میسج کر دیجئے گا کہ ہم نے جو ہے وہ سینڈ کی ہے اسائنمنٹ، آپ اس کو چیک کر لیں۔ یہ طریقہ میرے خیال میں سب سے بہتر اور سب سے آسان ہے۔ پھر بھی جو مجھے ادھر پرسنل میں بھیج دے گا ای میل وغیرہ میں، اگر وہ میرا پرسنل نمبر لے کے رابطہ کرنا چاہے تو وہ پھر رابطہ بھی ہم اس میں کر لیں گے، کوئی ایشو والی انشاءاللہ بات نہیں ہے۔ ہم اب جو مؤنث سمائی ہیں ان کے کچھ دیکھ لیتے ہیں۔ ارضن سماؤن، اب ارضن میں نوٹ کریں کہ کوئی نشانی ہمیں تانیث کی نہیں ملتی، سماؤن پھر بھی ایک نشانی ہمیں تانیث کی مل جاتی ہے، شمسن کوئی نشانی نہیں ملتی، حربن کوئی نشانی نہیں ہے، ریحن، دارن، نارن، نفسن، سبیلن، ٹھیک ہے۔ یہ ایک چھوٹے سے ہیں، ان کو ذہن میں رکھ لیں۔ ان کے علاوہ ملکوں کے نام مثلا مصر، الشام، جہنم کے تمام نام، شرابوں کے نام، حروف تہجی بھی مؤنث سمائی میں شمار ہوتے ہیں۔ نیز انسانی بدن کے ایسے اعضاء جو جوڑے جوڑے ہوتے ہیں، ہم نسم اسما، جیسے یدن دو ہاتھ ہے نا، رجلن دو پاؤں ہیں، اذن دو کان ہیں، ساقن دو پنڈلیاں ہیں، یعنی جو جوڑی والی چیزیں ہیں وہ۔ اگلا پوائنٹ ہے جی، جس طرح پچھلے سبق کے اندر ہم نے گردان کی تھی، تو اس سبق میں بھی یہ گردان کی مثال آپ لوگوں کے سامنے مؤنث سمائی کی رکھی گئی ہے۔ جیسے دیکھیں، معذرت کے ساتھ یہ رکھی گئی ہے، مؤنث سمائی کی 3 ہی شکلیں ہوں گی، ان کا مذکر نہیں ہوگا اس حال۔ چلیں اب دیکھتے ہیں جی، مذکر اور مؤنث دونوں کی 2 دی گئی ہیں، کافرن، کافرن، کافرن۔ اب کافرتن، کافرتن، کافرتن بولتا فارمولا وہی ہے جو ہم نے پہلے پڑھا ہوا ہے، رفع نصب جر والا، لیکن ادھر جو ہے وہ گردان آپ کو کروائی جا رہی ہے۔ حسن، حسنن، حسنن، حسنتن، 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 پیچھے ہم مشق میں بھی کر رہے ہیں۔ نفسن، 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 یہ مؤنث سمائی ہے۔ اب مؤنث سمائی میں ایک ہی ہے، اس میں اوپر والے چونکہ مذکر مؤنث دونوں تھے تو اس میں پھر دونوں کی گردان کی گئی ہے۔ یہ پریکٹس آپ نے کرنی ہے۔ چلیں مشق ہے، مشق کو ہم دیکھتے ہیں جی۔ مندرجہ ذیل الفاظ کے معنی یاد کریں اور اسم کی گردان کریں۔ جب بھی یہ ہم بات کریں گے نا، ابھی تک کے لیے اسم کی گردان کرنے کی، اس میں اسم کی گردان میں آپ نے اس کا رفع نصب جر، رفع نصب جر، حالت فاعلی، حالت مفعولی، حالت اضافی، یہ چیزیں آپ لوگوں نے جو ہے وہ کرنی ہوں گی گردان میں۔ جیسے یہ دیکھیں ہیں جی، اخن، اخن، اخین، اخت،
اختن اختن اختن، فاسقن فاسقن فاسقن، قبیحن قبیحن قبیحن، دارن، سین آگے لکھا گیا مؤنث سمائی کی نشانی بریکٹ کے اندر. تو پھر اب دیکھیں آخری لائن میں مؤنث سمائی میں اس کا مذکر نہیں ہوگا، یہ سب مؤنث ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس میں پھر نفسن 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 کی طرح سے وہی دارن دارن دارن، کبیرن کبیرن کبیرن. ہذہ میم آگے آ گیا نا، مؤنث تو ہے، پیچھے ہم نے ہاذا بھی پڑھا تھا نا مشق کے اندر، اس مشق کے اندر ہم نے یہ میم تو ہے، تینوں حالتیں ایک ہی رہیں گی، ہذہ ہذہ ہذہ. پھر حلون حلون حلون، جیدن جیدن جیدن. اچھا جہنم جہنم، غین بھی ہے سین بھی ہے، مؤنث سمائی ہے اور غیر منصرف ہے، اس کے اوپر تنوین نہیں آئی، ٹھیک ہے. تو جہنم جہنم جہنم. عریسن عریسن عریسن، عروسن عروسن عروسن، ٹھیک ہے. پھر یہ کافی لمبی ہے، آپ باقی مشق اس میں دیکھیے گا، جس کے اوپر آپ پھنستے ہوئے وہ مجھے بتائیے گا، ہم انشاءاللہ اس سے آگے پھر نکل جاتے ہیں. ہم اگلا پوائنٹ جو اسم کا اگلا ہے وہ ہے عدد، یعنی آج ہمارے 3 ہو جائیں گے، پھر 1 رہ جائے گا. عدد کی ہم بات کریں، عدد کس کو کہتے ہیں؟ دوسری زبانوں میں عدد یعنی تعداد کے لحاظ سے اسم کی 2 ہی قسمیں ہیں. کیا؟ واحد جمع، واحد جمع. دوسری زبانوں میں واحد جمع، انگلش میں واحد جمع، سنگولر پلورل. اور اس میں فرق ہے، عربی میں فرق ہے، واحد تثنیہ اور پھر جمع، اس میں 3 ہے. ایک کے لیے واحد یا مفرد، 2 کے لیے یا 2 سے زیادہ کے لیے جمع، لیکن عربی میں جمع 3 سے شروع ہوتی ہے اور 2 کے لیے الگ اسم اور فعل استعمال ہوتے ہیں. اس 2 کے صیغے کو مثنا کہتے ہیں. اس طرح عربی میں عدد کے لحاظ سے اسم کی 3 قسمیں ہیں، واحد، مثنا اور جمع. کسی اسم کو واحد سے مثنا یا جمع بنانے کے لیے کچھ قاعدے ہوتے ہیں. اب یہ قاعدے ہم شروع کرتے ہیں. سب سے پہلا ہے جی واحد سے مثنا یعنی تثنیہ بنانا. واحد سے مثنا بنانے کا قاعدہ، اس میں پہلی بات یہ نوٹ کر لیں کہ اسم خواہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، دونوں کے مثنا بنانے کا ایک ہی کلیہ اور فارمولہ ہوگا. حالت رفع میں واحد اسم کے آخری حرف پر زبر لگا کر اس کے آگے الف اور نون مکسورہ یعنی الف نون زیر کے ساتھ کا اضافہ کر دیتے ہیں. مثلا مسلمن مسلمانی، پھر اسی طرح آگے مسلمتن مسلمتانی. پھر جب حالت نصب اور جر میں واحد اسم کے آخری حرف پر زبر لگا کر اس کے آگے یا ساکن اور نون مکسورہ یعنی بریکٹ میں ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، جیسے مسلمن سے مسلمینی، مسلماتن سے مسلمتینی. ٹھیک ہے، یہ پریکٹس سے آئیں گی چیزیں، یہ پریکٹس کرنی ہے آپ لوگوں نے انشاءاللہ. اس کی چند مثالیں درج ذیل ہیں. دیکھیں جی، سب سے پہلے گردان انہوں نے بنا دی ہے کس کی؟ تثنیہ کی. رفع نصب جر آگی، واحد آگی. اب ہے کتابن، واحد تھا نا، اب اس کی رفع میں تثنیہ کیسے بڑھے گا؟ کتابانی، پھر الف نون کا اضافہ ہوا. پھر اس کے بعد ہے مثنا میں یا نون کا اضافہ، نصب اور جر ایک ہی طرح سے آتی ہے. کیا آتا ہے؟ کتابینی کتابینی. پھر ہے جنتن جنتانی جنتینی، پھر جنتینی. مسلمن مسلمانی مسلمینی مسلمینی. پھر ہے مسلمتن مسلمتانی مسلمتینی مسلمتینی. یہ والا فارمولا جو ہے نا واحد سے مثنا بنانے کا قاعدہ یعنی واحد سے تثنیہ بنانے کا قاعدہ، یہ آپ نے دیکھا. اس قاعدے میں کیا ہوا کہ جب رفع حالت ہوگی تو اس میں الف نون کا اضافہ ہوگا، جب نصب اور جر ہوگی تو یا نون کا اضافہ ہو جائے گا، اور اس کی پریکٹس ہم نے دیکھ لی ہے. پھر ہے جی جمع کی قسمیں کتنی ہیں؟ عربی زبان میں جمع کی 2 قسمیں ہیں، ایک ہے جمع سالم اور ایک ہے جمع مکسر. جمع سالم پورے کی پوری جمع یعنی پورے کا پورا لفظ واحد والا اس کے اندر موجود ہوگا. پھر جمع مکسر واحد والا لفظ ٹوٹ جاتا ہے.
जमा सालिम में वाहिद लफ्ज़ जूं का तू मौजूद रहता है। ऊपर हमने देखा, देखें इसमें आप गौर करें, किताबुन किताबानी, किताब पूरा अंदर आ गया, जन्नतुन जन्नतानी, जन्नत पूरा अंदर आ गया, मुस्लिमुन मुस्लिमानी, मुस्लिम पूरा अंदर आ गया, मुस्लिमतुन मुस्लिमतानी पूरा अंदर आ गया। उसमें आखिरी हरफ का इजाफ़ा कर लेते हैं जमा बनाने के लिए। जिस तरह अंग्रेज़ी में वाहिद लफ्ज़ से आखिर में एस या एस का इजाफ़ा करके जमा बनता है। अच्छा, इसकी आप ये सारा पढ़ लीजिएगा। पढ़ के चलो मैं थोड़ा सा, मसलन हिज़ की जमा देर है। इसी तरह अरबी में भी तमाम इस्मा की जमा सालिम नहीं बनती, बल्कि कुछ इस्मा की जमा इस तरह होती है, या तो वाहिद लफ्ज़ हरफ बिल्कुल टूट जाता है या बिल्कुल ही बदल जाता है। अब्दुन से बंदा है ना, तो देखें अब्दुन से अब्दानी अब्दैनी नहीं आएगा, क्या आएगा? इबादुन लफ्ज़ टूट गया, अब्दुन लफ्ज़ बंदा, इबादुन टूट गया। इमराअतुन की जमा निसाउन, ये भी लफ्ज़ टूट गया। इसकी जमा मुकस्सर कहते हैं। मुकस्सर के मानी है तोड़ा हुआ, क्योंकि इसमें वाहिद लफ्ज़ की हरूफ की तरतीब टूट जाती है। ये मैंने आपको बात आप पढ़ लीजिएगा, आप लोगों के सामने है, नज़र आ रहा है तसल्ली से। फिर है जी जमा मुज़क्कर सालिम बनाने का तरीका। दो ही तरीके थे ना, एक सालिम था एक मुकस्सर था। अब जमा मुज़क्कर सालिम बनाने का तरीका, तस्निया का तो हमने पढ़ लिया ना, वाहिद से तस्निया। अब वाहिद से जमा हमने बनाना है। उसके लिए सबसे पहले हम सालिम का तरीका देखते हैं। सालिम का देखें, जब हमने मुस्लिम का उधर तस्निया बनाया था, अलिफ नून का इजाफा किया था, इसमें हम क्या इजाफा करने वाले हैं? वाव नून का रफ़ी हालत में और नस्बी और जरी हालत में या नून का ही इजाफा करेंगे, लेकिन एराब में थोड़ी सी तब्दीली आएगी, वो आपने देखनी है। देखें सबसे पहले है मुस्लिमुन मुस्लिमूना मुस्लिमीना मुस्लिमीना। अब वापस उधर जाते हैं, उधर देखते हैं, उधर क्या था? मुस्लिमुन मुस्लिमानी मुस्लिमैनी मुस्लिमैनी। अब मीम के ऊपर इधर ज़बर आ रही है, लेकिन इसमें मीम के नीचे ज़ेर आ रही है नस्ब और जर में, और इसी तरह उसमें वाव और नून ऐड हो रहा है और मीम के ऊपर पेश आ रही है। मुस्लिमुन मुस्लिमूना मुस्लिमीना मुस्लिमीना। आगे है नज्जारुन नजारूना नजारीना नजारीना। फिर हयातुन हयातूना हयातीना हयातीना। फिर है फासिकुन फासिकूना फासिकीना फासिकीना। अब इसने एक में आप ये भी नोट करें, जब तस्निया हमने बनाया था एंड के ऊपर या नून के एंड के ज़ेर आ रही थी, कसरा आ रही थी, लेकिन जमा के वक़्त जमा सालिम के लिए क्या हुआ? एंड के ऊपर नून के ऊपर ज़बर आ रही है। ठीक है, इस चीज़ की आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है। हमने मुज़क्कर सालिम की बात की, तो अब हम जमा मुअन्नस सालिम की भी बात करते हैं। ये आप लोगों के सामने इस कायदे के तहत ऐसे मुअन्नस अस्मा की जमा सालिम बनती है जिनके आखिर में ताए मरबूता आती हो, यानी ये एक पहचान कर लें, जिसके एंड के ऊपर ताए मरबूता आती हो उसकी जमा मुअन्नस सालिम बनेगी, जमा मुअन्नस सालिम बनेगी। आप लोगों में से कोई इसका चार्ट बना रहा है वो मुझसे शेयर कीजिएगा। वैसे मेरे पास चार्ट है, अभी शेयर करने का आप लोगों को फ़ायदा नहीं, मैं सिर्फ शक्ल आपको दिखा देता हूँ कि है मेरे पास चार्ट, मैं वैसे बात नहीं कर रहा। ये देखें आप लोगों के सामने जो है वो चार्ट, ये देखें ये चार्ट है मेरे सामने। ठीक है, ये सर्फ का है, ये नहव का है, ये सारे चार्ट हैं मेरे पास, ये नहीं कि नहीं है। ये आपसे शेयर करेंगे, अभी फ़ायदा नहीं है, अभी हम कुछ थोड़ा सा पढ़ लें, फिर हम करते रहेंगे आप लोगों के साथ इसको शेयर। चलें अब इसकी भी थोड़ी प्रैक्टिस कर लेते हैं। मुस्लिमातुन मुस्लिमातुन मुस्लिमातिन मुस्लिमातिन। अब इसमें ये देखें, जब मुअन्नस सालिम की हमने रफ़ी हालत बनाई ना, तो उसमें हमने अलिफ ता का इस्तेमाल किया। फिर जब नस्ब और जर, फिर अलिफ ता का इस्तेमाल है, लेकिन उसमें पेश आई, इसमें दोनों पे ज़ेरें आएंगी, नस्ब में भी ज़ेर आएगी और जर में भी ज़ेर आएगी अलिफ ता के इजाफे के साथ। मुस्लिमातुन का मुस्लिमातुन मुस्लिमातिन मुस्लिमातिन। फिर है नज्जारातुन नज्जारातुन नज्जारातिन नज्जारातिन। फिर है फासिकातुन फासिकातुन फासिकातिन फासिकातिन।
یہ چیزیں جو ہیں وہ جمع مکسر ہم اگلے سبق کے لیے رکھ لیتے ہیں. جمع سالم تک ہم نے کر لیا ہے. ہم نے عدد میں کیا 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 ہے تھوڑا سا میں ریوائز کر دیتا ہوں. عدد میں ہم نے واحد سے تثنیہ یا مثنیٰ بنایا, اس کے بعد ہم نے واحد سے جمع بنایا. لیکن جمع کی جو قسمیں ہیں ان میں دو قسمیں بنیادی طور پہ, ایک جمع سالم اور ایک جمع مکسر. جمع سالم ہم نے مذکر کی بھی دیکھ لی ہے, ہم نے مؤنث کی بھی دیکھ رہی ہے. آگے ہمارا ٹاپک آنے والا ہے جمع مکسر کا. تو جمع مکسر ہم اپنے اگلے سبق کے لیے رکھتے ہیں. تو آپ لوگ مجھے وہ ضرور بھیجیے گا جو لوگ اسائنمنٹ کر رہے ہیں. اسائنمنٹ تو ابھی میں نے کوئی دی نہیں, مشق جو کر رہے ہیں وہ ضرور شیئر کیجیے گا. طریقہ میں نے بتا دیا, ایک دفعہ پھر بتا دیتا ہوں. نیچے ڈسکرپشن میں جائیں گے, آپ کو میرے لنک مل جائیں گے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے. ان کے اوپر کسی کے اوپر بھیج کے مجھے ایک نیچے کمنٹ باکس میں کر دیجیے گا میسج کہ ہم نے آپ کو بھیج دیا ہے. ملتے ہیں جی اگلے سبق میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے. رمضان کی بابرکت گھڑیاں ہیں, ان کو کیش کرنے کی کوشش کیجیے. ان کو بالکل ایسے نہ فضول کاموں میں ضائع کیجیے گا. یہ رمضان کے لیے اسپیشلی پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی دعا کے اوپر آمین کہا تھا. اور خود سوچیں, جو فرشتے کی دعا کے اوپر, فرشتوں کے سردار کی دعا کے اوپر انسانوں کا سردار آمین کہہ رہا ہے, تو وہ دعا کتنی اہمیت کی حامل ہوگی. وہ دعا کا مقصد یہ تھا کہ تین اس میں چیزیں تھیں. ایک تو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بربادی اس کے لیے جس نے اپنے برے والدین کو پایا اور جنت حاصل نہ کر سکا, بربادی اس کے لیے جس نے رمضان کو پایا اور اپنی بخشش نہ کروا سکا, اور بربادی اس کے لیے کہ جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور مجھ پر درود نہ بھیجے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تینوں چیزوں کے آپ لوگ روٹین بنائیں. اور یہ خاص موقع ہے کہ رمضان آپ لوگوں کے پاس آیا ہوا ہے, اس کو ضائع نہ کریں, اس کو قیمتی بنائیں. اور یہ قیمتی بنانے کا بھی ایک بہترین ذریعہ ہے, اس لیے ہم نے آپ کے لیے رمضان ٹرانسمیشن میں یہ اسپیشل چیز چنی تھی. ضرور دل لگا کے اپنا ساری کوششوں کو اس میں مجتمع کر کے ضرور اس کو آپ لوگ ٹائم دینے کی کوشش کریں. ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.